اگر کوئی زیادہ قابل عزت ہے تو وہ آج عمران خان ہے. اس لیے اللہ نے عزت دینی ہے جس کو بھی دینی ہے. تو آج اگر اس نے اس پاکستان کے لوگوں کی خدمت کی ہے, 3 بڑے کینسر ہاسپٹل بنائے ہیں, اس نے 2 یونیورسٹیز بنائی ہے جہاں مفت تعلیم دی جاتی ہے لوگوں کو اور ڈیزرونگ غریب بچوں کو, تو یہ وہ صدقہ ہے جس کی بنیاد پر جتنے اس کے اوپر الزامات لگتے ہیں, جتنے اس کے اوپر ظلم ڈھالنے کی کوشش ہوتی ہے, جتنا اس کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے. یہ ہے وہ چیز اور یہ ہے اس کی نیک نیتی اور جذبہ. اور آج ہم اس کے وین کے ساتھ کھڑے ہیں, آج ہم اس کے جذبے کے ساتھ کھڑے ہیں. آج کے زمانے میں اس کے بالمقابل آپ لیڈرز کو دیکھ لیں, ایک ایک بندہ کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے, یا کوئی پراپرٹی لندن میں ہے, یا دبئی میں ہے, یا کوئی بچے وہاں